السلام علیکم، اس سیل میں 4 BHK رجسٹر سوسائٹی پرانی ٹی ایم سی فرنٹ کا ویو ہے اور یہ پہلا بیڈ روم ہے۔ فرنیش دوسرا بیڈ روم ہے، یہ فرنیش کے ساتھ دو بیڈ روم ہو گیا۔ یہ 24 گھنٹہ واٹر، پینے کا پانی 24 گھنٹہ، اس کے اوپر یہ اسپیس ہے، یہاں پر بنا سکتے ہیں کچن، یہاں پر جو بھی اس کا بھی ہے۔ آ جاؤ، یہ دوسرا دروازہ ہے اور یہ تیسرا بیڈ روم ہے۔ کافی اچھا کام کیا ہوا ہے، روڈ ٹچ بلڈنگ ہے۔ یہ ونڈو اس کا، اور اس کے اندر ٹاکی ہے، اور یہ ماسٹر بیڈ روم ہے۔ یہ کچن ہے، کافی اچھا بڑا ہے کچن۔ اور یہ 4 بیڈ روم، سب کھلتا ہے کباڑ، فرنیش کے ساتھ آپ کو یہ سب ونڈو فرنٹ ویو کا ہے سب۔ یہ گیلری ہے، اچھا کام کیا ہوا ہے، 78 لاکھ نیگوشیبل، اس پہ لون بھی ہے،
अगर आप लोन भी करा सकते हैं इस पे लोन, थर्ड फ्लोर पूरा फ्लोर, एक थर्ड फ्लोर पूरा ओनर का है, फोर्थ फ्लोर की बिल्डिंग है और काफ़ी अच्छा बना हुआ है वो टच बिल्डिंग, जिसकी ज़्यादा फैमिली रहेगी 4 BHK के लिए, उसके लिए बेहतर है, अच्छी है।